जी अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का व्लॉग रहीमजा खान की एक बस्ती माँ मुबारक है। वहाँ पे एक सूफ़ी बुज़ुर्ग मखदूम सैयद हमीदुद्दीन हाकिम साहब गुज़रे हैं। आज हम उनके दरबार पे आए हैं। चलें हम आपको दरबार के अंदर ले चलते हैं। ये दरबार के बाहर मेन एंट्रेंस पर एक बाबा जी ठेला लगा के खड़े हैं, जो आने जाने वाले ज़ारीन यहाँ से कुछ ना कुछ ख़रीद कर अपने घर वालों के लिए ले जाते हैं या यहाँ पे लोगों को तकसीम कर देते हैं। इन बाबा जी के अकॉर्डिंग ये जो पत्थर है जी, जब ये सूफ़ी बुज़ुर्ग का कोई दौर था ना जी, मखदूम हमीदुद्दीन हाकिम साहब का, तो ये उस दौर की चट्टान के बराबर है। जैसे आज की चट्टान जो है हमारी, वो एक छोटा सा पत्थर है, ये बुज़ुर्ग ने दिखाया है। तो उस दौर की ये चट्टान हुआ करती थी, जो कि बहुत ज़्यादा वज़नी, मैंने इसको हिला कर देखा है तो बहुत वज़नी है जी। ये जी जनाब कव्वाली पढ़ रहे हैं अपने खूबसूरत आवाज़ में आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में। इशारा सही चा फरमावे कमर टोटे छिलह आवे पत्थर बोले मोहम्मद की। चले दरबार की तरफ चलते हैं। पत्थर सीढ़ियाँ तो बहुत बड़ी बड़ी बनी हुई हैं मोहम्मद दी, और ये दरबार एक बहुत ऊंचे टीले पे बना हुआ है। क्या पूछ दी रास्ते में ये कुछ इशारा तोने जाहिर अरब बस दे दुरुखी में दिली खस दे मन मोने दी हर नाज़िक। ये जी 3-4 सीढ़ियाँ आती हैं, फिर उसके बाद एक बहुत लंबा लंबा गैप स्टार्ट हो जाता है। ये जी एक छोटी सी उन्होंने विंडो खोली हुई है, जो ज़ारीन यहाँ से खड़े होकर भी सलाम पेश करते हैं। यहाँ से भी हम मज़ार को देख सकते हैं, लेकिन हम अंदर की तरफ चलते हैं। ये यहाँ के मुजावर हैं, ये नमक और तेल, ये बंदे यहाँ पर होते हैं जी। हम जी दरबार के अहाते के अंदर दाखिल हो रहे हैं। सुभान अल्लाह जी। ये उन सूफ़ी बुज़ुर्ग की जी कब्र है, जिनके मज़ार पे आए हैं, मखदूम सैयद हमीदुद्दीन हाकिम साहब की। लोग यहाँ बहुत मोहब्बत से आते हैं अपनी मुरादें लेकर। यहाँ फातिहा पेश कर रहे हैं लोग, फिर उसके बाद दुआ मांगते हैं। इनके साथ ये छोटी छोटी कब्रें भी हैं, जो शायद इनकी औलाद या मुजावरों की हैं, जो यहाँ पे अपनी खिदमत पेश करते रहे हैं। ये बच्चे को देखें जी, यहाँ कब्रों की सफाई कर रहे हैं जी। ये इस दरबार की मस्जिद है जी, बहुत खूबसूरत बनी हुई है। ये जी हम अब दरबार के अहाते से वापस निकल रहे हैं, तो हम इसकी जो बाकी जगह हैं उनको कवरेज करते हैं। यहाँ से अपना जूता पहनते हैं जी। यही वो रास्ता है जो यहाँ के जो गद्दी नशीन है मखदूम सैयद इम्तियाज़ कुरैशी साहब, उनका ऊपर घर है। उससे पहले यहाँ पे एक कुछ कब्रें हैं, वो मैं आपको दिखाता चलता हूँ। बड़े अच्छे लोग हैं जी यहाँ के, किसी ने हमें किसी काम से रोका नहीं है, बड़े मोहब्बत इखलास से पेश आए हैं। यहाँ के मकामी लोगों की ज़ुबान सराइकी है।
یہاں پر بھی کچھ قبریں ہیں, وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جی. مجھے بھی صوفی بزرگ کے کچھ اولاد ہوں گی یا کوئی یہاں کے خدمت گزار ہوں گے. چلیں جی یہاں سے بھی واپس نکلتے ہیں. یہاں پہ سیکورٹی گارڈ کی خدمات انجام دے رہے ہیں. جی ہم اس قلعے کے جو سب سے ٹاپ جگہ ہے وہاں پر جا رہے ہیں. وہاں پر جا کر ہم کچھ کوریج لیں گے. یہاں پہ چڑھنا بہت دشوار ہے, کوئی پراپر راستہ نہیں بنا ہوا, چھوٹے چھوٹے پتھر بنے ہوئے ہیں, بہت احتیاط سے چڑھنا ہوگا. یہ راستہ ہے, یہ وہ جی مسجد کی بیک سائڈ جو میں نے آپ کو فرنٹ سے دکھائی ہے. یہ دیکھیں جی یہاں کا نظارہ. یہ دیکھیں جی کتنا خوبصورت نظارہ ہے. ہم ابھی اس قلعے کے پورے ٹاپ پہ کھڑے ہوئے ہیں. یہاں سے کھڑے ہو کے ہم پوری بستی کو تقریباً دیکھ سکتے ہیں. نیچے کچھ گھر ہیں لیکن ان کی کوریج لینا مناسب نہیں ہے. لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہاں پہ گھر لوگوں کے اوپن ہوتے ہیں, تو ان کی خواتین وغیرہ تو ان کو کوریج لینا ان کی اجازت وغیرہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. خیر سانس چڑھ گیا مجھے. بہت پرانا قلعہ ہے یہ, بہت پرانا. اور میرے خیال میں یہ جب سے بنا ہوا ہے اس کے بعد اس کی تعمیر بھی نہیں ہوئی, نہ کسی نے کوئی کام کروایا ہے. آپ یہاں کے اینٹیں وغیرہ دیکھیں نا, جیسے ڈیزائن تیار ہوئے پڑے ہیں, تو بہت پتلی پتلی اینٹیں جو بہت پرانے دور میں استعمال ہوتی تھیں, انگریزوں کے دور میں, میرے خیال میں 1800 کی بات ہے. لیکن اس طرح سے بھی ہم دیکھ سکتے ہیں آبادی کو, بہت خوبصورت نظارہ ہے. تو چلیں جی ہم چلتے ہیں اب اس ٹاپ کی دوسری سائڈ پہ, جہاں پہ جو یہاں کے گدی نشین ہیں, جن کا نام غالباً میں نے ابھی پوچھا بھی تھا کہ مخدوم سید امتیاز قریشی الہاشمی قریشی صاحب, ان کے پاس چلتے اور ان سے چل کے کچھ سوالات کرتے ہیں کہ ان صوفی بزرگ کی کیا کوئی تاریخ تھی, کیا کوئی معجزات, دین کے لیے کیا خدمات انہوں نے سر انجام دی. تو میرے پاس تو کچھ ایسا نالج نہیں ہے, تو ان سے جا کے کچھ سوالات کرتے ہیں, شاید وہ ہماری کچھ رہنمائی کر سکیں اس متعلق. دربار جو قلعے کا جو ٹوٹل احاطہ ہے اس کو ہم نے اچھی طرح سے کوریج کر لی ہے. یہاں بالکل ٹاپ پر تھے, اب ہم تھوڑا سا نیچے کی طرف جا کر رائٹ ٹرن لیں گے. یہ دیکھیں واپسی وہی جگہ جہاں سے ہم آئے تھے. ابھی وہاں سے اترنا پڑے گا بہت احتیاط سے. دیکھیے بالکل اسٹریٹ اور نیچے کی طرف جا رہا ہے یہ. تو
यहाँ से हम आए थे और ये जो रास्ता है सीधा ये उनके घर की तरफ जाता है जो यहाँ के सज्जादा नशीन है। तो जाकर हम उनसे कुछ इजाज़त लेते हैं अगर वो हमें कुछ टाइम दे सके तो। बहुत शुक्रिया। हम एक रहीम खान की बस्ती इमाम मुबारक में आए हैं और यहाँ पे एक बहुत ही बड़े सूफी बुजुर्ग गुजरे हैं, हज़रत शेख हमीदुद्दीन हाकिम। हमीदुद्दीन हाकिम साहब, उनका मज़ार पहुँच है यहाँ पर। ठीक है जी। तो आज हम उनके सज्जादा नशीन मखदूम सैयद इम्तियाज़ कुरैशी साहब के पास आए हैं जो आज हमें इस अजीम जगह की हिस्ट्री के मुतालिक बताएंगे जो कि हमें आज तक सुनने को कभी भी नहीं मिला। तो हम ये लोगों तक पहुंचाना चाह रहे हैं आप लोगों तक। तो ये मुलाज़ा जी। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। जी भाई साहब, कुछ आप हमें इस अजीम रूहानी शख्सियत के मुतालिक कुछ बताना चाहें? गुजारिश ये है कि ये केच मकरान में एक स्टेट थी जी, छोटी, मकरान में। मकरान ये अफगानिस्तान, बलूचिस्तान में। ठीक ठीक बलूचिस्तान। ठीक है तो वहाँ के ये फरमानरवा थे जी। हालात ने ऐसा पलटा खाया कि इनका दिल ये दुनियादारी वाले सिलसिले से उचाट हो गया। सही। ये है तो बहुत लंबी कहानी, लेकिन मैं मुख्तसरन आपसे एक गुजारिश करूँगा कि वो आपने शिकार पर गए। बड़े बादशाहों के ये मशगला हुआ करता था कि जब कोई परेशानी हो तो वो शिकार पे निकल जाते थे अपने वशीर मुजाहिरों को दिखा के। खैर, वहाँ इन्होंने और उनके साथ जो भी अमला था उसको सबसे खैर बात कह दिया और निकल पड़े आप। इब्तदाई दिन तो हर जगह मुश्किलात होती हैं इब्तदाई दिनों में। खैर, बहरहाल वो वहाँ से निकले, जंगलात में बसेरा किया, रहते रह गए। तो उनके आबा अजदाद उनके साथ थे, बच्चे वगैरह, या अकेले थे? अकेले। उन्होंने अपनी सल्तनत वगैरह सारी जो है वो भाइयों में दे दी। अच्छा अच्छा अच्छा। उनके भाई पूरी लड़ी है। सही। खैर, यहाँ से फिर आप मुल्तान शरीफ गए। मुल्तान शरीफ जी। हज़रत गौस बावल अक्सर रहमतुल्लाह अलैह उस वक्त के वो सजादा थे उस मज़ार के। खैर, आप परेशान रहते थे बहुत। एक दिन आप गौस बावल अक्सर ने पूछा, आप हमीदुद्दीन क्यों मायूस हो? मायूसी तो कुफ्र है जी। उन्होंने कहा, सिंह, मैं सिर्फ इसलिए खामोश हूँ कि अपनी उम्र को देखता हूँ और फिर आपकी तरफ जब निगाह फेरता हूँ जी जी, तो वहीं से मायूसी मेरी शुरू हो जाती है कि मेरी इतनी ज़्यादा उम्र, लंबी उम्र, और मेरे मुर्शिद का कहीं अता पता ही नहीं है कि आपका मुर्शिद अभी पैदा ही नहीं हुआ। अच्छा अच्छा। हुजूर ने फरमाया। जी जी। ये मुल्तान में जो गेट के साथ वाला पहला मकबरा है, ये शाहरुख आलम सिंह का है। हाँ जी, बिल्कुल। शाहरुख आलम सिंह का है। शाहरुख आलम सिंह इवेंचुअली उनकी पैदाइश आ गई। हर कहानी के साथ दूसरी कहानी जुड़ी होती है, हर दूसरी कहानी जुड़ी हुई होती है। खैर, तो थोड़ा सा किस्सा से बताऊंगा। और आपने जब आपके मुर्शिद की वलादत का वक्त आया जी जी, तो आपने नौकरानी को बुलाया अंदर से कि मेरा मुर्शिद आज इस दुनिया में तशरीफ़ ला रहे हैं। जी जी। तुम एहतियात करना कि उनको दूध वगैरह न देना। सही। उसे क्यों से? नया बच्चे पैदा है, उसको खुद नहीं। वो मेरा मुर्शिद जो है वो मादरजाद औलिया है। सुभान अल्लाह। वो अपने माँ के पेट से औलियाहत लेकर आया है। खैर,
وقت گزرتا گیا. پھر جب آپ کے مرشد کی عمر ہوئی نا 7-8 سال. حضرت شاہ رخ نیاز صاحب کے متعلق بتا رہے ہیں آپ؟ جی ہاں ان کو بتا رہا ہوں. ان کے اور شیخ حمید الدین حاکم کے درمیان جو گفتگو ہو رہی تھی وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا. تو انہوں نے مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے تو بہت مایوس تھے بے حد. عمر تو دیکھیں کہ 167 ایئرس اولڈ. اتنا جو ٹائم ملا آپ کو تو آپ نے اولیاء اللہ جو ہیں ان کو اور کیا کام ہوتا ہے سوائے تبلیغ کے اور کوئی کام نہیں ہوتا. اللہ اور اللہ کی مخلوق کی بس. خیر مسجد میں گیا. پھر وہی سوال اس سے کیوں حمید الدین کیوں مایوس ہو کیوں رو کیوں رہے ہو. انہوں نے کہا سی اپنے آپ کو دیکھتا ہوں پھر آپ کو دیکھتا ہوں. کہوں میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ کیسے ہوگا آپ کا اور میرا تعلق کیسے ہوگا. شریعت کے مطابق تو یہ ہے نا کہ آپ ابھی نابالغ ہیں. ہاں جی 8 سال عمر ہے آپ کی. ہاں خیر انہوں نے ایسے کیا اور بزرگ کی شکل میں نمودار ہو گئے. تو مجھے ہاتھ دو اس کا ہاتھ پکڑا بیعت کیا اور پھر بچے بن کے چلے گئے. اچھا سبحان اللہ. اور وہاں کی عطا کیا ہے ان کے لیے کہ تو میرا حسبی نصری پتری حسبی نسبی بیٹے ہو تم. حضرت شاہ رخ عالم نے حضرت حمید الدین صاحب کو یہ لقب دیا. لقب دیا. ٹھیک. اور وہ کوئی ان کی شادی نہیں ہوئی تھی شاہ رخ نام سے کی. اچھا. انہوں نے ان کو کرخہ خلافت بھی دیا اور یہ اپنا ان کو مریدی میں بھی لیا. پھر آپ کو حکم ہوا کہ آپ اسی دوران میں جاتے رہے لاہور جاتے رہے. لاہور آپ کی والدہ ہے وہاں دفن. وہ انارکلی کے آگے سے جو سڑک مارکیٹ ہے. کن کی والدہ وہاں پر ہے؟ حضرت حمید الدین حاکم کی. اچھا. اچھا خیر تو حکم ہوا کہ آپ مئو مبارک قصبہ ہے آپ ادھر جائیں اور اللہ کا کام شروع کریں. صحیح. آپ یہاں آ گئے. یہاں آئے تو یہ ویران تھا. کچھ بھی نہیں تھا. کچھ بھی نہیں تھا. بستی وغیرہ کوئی. جی نہیں کچھ نہیں. یہ آثار پڑے ہوئے ہیں ابھی. دریائے سندھ کا کوئی حصہ یہاں سے بہتا تھا. اچھا. آپ اسی کے کنارے جا کر بیٹھے. تو وہاں ایک سادھو رہتا تھا. وہ سادھو نے جب دیکھا کہ بندوں کی ریل پیل شروع ہو گئی آپ کے پاس آپ بھی رہے ہیں یہ ہے وہ ہے تو ایک دن کپڑے میں ایک اینٹ سونے کی لپیٹ کے آپ کے پاس آیا. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں یہ میری پونجی ہے ساری عمر کی یہ آپ رکھ لیں اور یہاں سے چلے جائیں. صحیح. انہوں نے اس سے اینٹ لے لی ایسے دریا میں پھینک دی. وہ پونجی لے کر. جی پونجی لے کر. جہاں وہ اینٹ سونے کی اینٹ تھی. صحیح. دریا میں ڈال دی. وہ بڑا پریشان ہوا. دیکھو اس کی خاطر تو ساری دنیا پریشان ہے. ہاں جی. پیسے دولت مال دولت کے لیے. تو انہوں نے بڑی بے خبری میں دریا میں پھینک دیا. کہ اچھا میں اپنی سلتا چاہوں. وہ گیا تو بیماری سے دیکھے تو ساری زمین سونے کی بنی ہوئی ہے. سبحان اللہ. اور جو اینٹوں کے ٹکڑے وغیرہ تھے وہ بھی سونے کے بنے ہوئے ہیں. باہر نکلا میرے کو مسلمان کرو. وہ سادھو کہتا وہ مدفن بھی آپ کے ہاتھ میں ہے. اچھا. اور ان کو اپنا مجاور بنا دیا. اچھا. ان کی قبر بھی ان کے ساتھ ہی ہے. ہاں سائڈ پہ ہے. جی. ہاں. تو پھر
آپ کے 2 بیٹے ہوئے، ایک یہاں آپ کے ساتھ ہے بالکل قریب، حضرت دوسرا حمید الدین حاکم حاکم صاحب کے کے 2 بیٹے تھے. جی ہاں، ٹھیک ٹھیک. دوسرا ملتان شریف میں، اچھا، ایک کی قبر مبارک آپ کے ساتھ ہی ہے ہاں، اور ایک ملتان میں ہے. ملتان میں ہے. صحیح. اور ملتان میں کہاں ہے وہ، آپ ملتان کچھ جانتے ہیں؟ ہاں جی، دیکھا ہوا ہے ملتان. دیکھا ہے. اچھا، تو وہ آپ نے اپنے اس بیٹے کو وہاں دفن کیا، شیخ تاج الدین اس کا نام تھا. شیخ تاج الدین. تاج الدین. تاج الدین. اور دوسرا جو یہاں ہے جی جی، وہ شیخ نور الدین. شیخ نور الدین صاحب. شیخ نور الدین صحیح. صاحب. ان میں سے بڑے کون سے تھے؟ بڑے شیخ تاج الدین. شیخ تاج الدین صاحب جن کا ملتان میں مزار ہے. صحیح. بس باقی تو چھوٹے چھوٹے قصے ہیں، کہانیاں ہیں آپ کے کمالات ہیں. معجزہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. بالکل. آپ نے ایک معجزہ سنایا سادھو کے ساتھ والا، جی ہاں، اگر ہمیں ایک اور معجزہ بھی سنا دیں ان کی، اگر آپ کو کچھ یاد ہو تو. ٹھیک ہے. جی جی، ٹھیک ہے. تو مشہور واقعہ ان سے متعلق ہو. وہ آپ چونکہ رہائش میں نے عرض کیا ہے ابھی آپ سے کہ دریا کے کنارے، ہاں جی ہاں جی. وہ دریا کا ایک حصہ چھوٹا سا بہتا تھا. جیسے آج کل یہ ہے کہ سردیوں میں دریا سوکھ جاتے ہیں ہاں جی. اور گرمیوں میں بہاؤ شروع ہوئی. بہاؤ شروع ہو جاتا ہے. وہ وہاں آپ کے لیے ایک آپ کا مرید عقیدت مند مٹی کے برتن ہوتے تھے اس زمانے میں، جی جی. اس میں دودھ لایا کرتا تھا دریا کے پار سے. اچھا. ایک دن وہ آیا، بیٹھا، سانس پھولی ہوئی اس کی، اور کہتا سے میں تو آج مردام سے، میں تو مردام. کوئی کیا ہوا تھا آپ کو؟ کیا میں کچھ دریا دے وچ ٹبیاں آ گئے ڈوت رہے سے مردام ہم بے کیا زندگی یہی تو بچ. کہ اچھا یہ ریٹھی میری بازو کہ یہ تو گیلا ہے، میں نے ہی تمہیں پکڑ کے نکالا وہاں سے. صحیح صحیح. میں نے تمہیں پکڑ کے وہاں سے نکالا اور تو یہ دودھ لے کے میرے پاس آیا ہے. صحیح. تو کبھی آپ کو اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھنا. پھر ان کا سبحان اللہ. سفر ہے دہلی کا. ہاں جی. غوث بہاول حق صاحب کے ہمراہ اچھا آپ اچھا. دلی گئے. کون سا فرمان روا تھا؟ تغلق کی حکومت آ گیا نا ایک. ہاں جی ہاں جی. ہاں، جب عمر 167 سال تھی تو پھر بادشاہتی تو بدلتی رہی ہے. جی جی بالکل ایسے ہی. ہاں، وہ بھی تو بدلتی رہی. بالکل. ویسے کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اجمیر شریف والے انہوں نے بر صغیر میں سب سے زیادہ کفار کو مسلمان کیا ہے. بالکل ایسے ہی ہے یہ ایسا ہی ہے. اچھا. دوسرا نمبر حضرت شیخ حمید الدین حاکم کا ہے. اچھا اچھا اچھا. 167 سال ایسے نہیں انہوں نے گزارے. یعنی شروع میں جب آپ نے ترک سلطنت کیا، اس لیے آپ کا لقب ہے مخدوم حمید الدین حاکم تارک الوطن. تارک الوطن. ہاں، جی جی. اپنا وطن وغیرہ سب کچھ سب کچھ چھوڑ دیا. جی جی. چھوڑ دیا. تو صحیح. تو آپ ان کے جو ملتان شریف والے بیٹے ہیں شیخ تاج الدین ہاں، اور دوسرے جو یہاں پر ہیں ان کا نور نام شیخ نور صاحب، ان کے بیٹے ہیں؟ کن کے بیٹے ہیں آپ؟ شیخ تاج الدین سے. اچھا. ہمارا سلسلہ شیخ تاج الدین سے چلتا ہے. شیخ تاج الدین صاحب سے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک.
اچھا. اور جب آپ غوث بہاول حق صاحب کی ہمراہی میں دلی کا سفر کیا, یہ 1-2 دن کا تو سفر نہیں ہوتا تھا, عرصہ لگتا تھا. عرصہ لگتا تھا اس ٹائم تو میں ہمیں گھوڑوں پہ سفر ہوتا تھا یا پیدل لوگ. جی ہاں, جی ہاں, بالکل. تو اچھا, اصل میں تاریخ یاد ہے کہ ان کا جو دور تھا کون سی تاریخیں تھی, سن کون سا تھا؟ 1800 تھا, 1700؟ وہ درج ہے ہمارے پاس ہے. اچھا پورا بالکل بکس میں ہے, جی جی, فلاں سن سے فلاں تک, فلاں سن. ٹھیک ٹھیک. تو آپ نے یہ حضرت غوث بہاول حق صاحب کے ہمراہ گئے, اور دراصل بادشاہ نے انہیں بلایا تھا. کیا بلایا تھا, کیوں بلایا تھا؟ بلایا تھا کہ اس نے ایک مسجد تعمیر کرائی وہاں. بادشاہوں کے کام بڑے بڑے ہوتے ہیں, جی جی, پیسے والے کام. تو وہ اس کا کچھ قبلہ رخ صحیح نہیں تھا. تغلق بادشاہ نے کہا کہ میرا کم تھا, غوث بہاول حق صاحب کو کم کہا کہ میں بندہ لایا ہوں, وہ آپ کا کام کر دے گا. صحیح ہے. اتنے میں نوکر چاکر بادشاہ کے آ گئے, کیسی وہ تو ہوں ٹیڑھی مسجد دے وچ نماز پڑھتا کھڑے. اچھا, بندے بھیج گیا, آپ کو بادشاہ بلا رہے ہیں. آ گئے, ٹیڑھی مسجد تو میں نہیں دیکھی, میں نے سیدھی دیکھی ہے. اچھا اچھا, ٹیڑھی مسجد نہیں دیکھی, سیدھی مسجد دیکھی ہے. ہاں, سیدھی مسجد دیکھی. اس کرامات کی وجہ سے وہ تغلق کے قریب ہو گئے کچھ. صحیح. پھر تغلق بادشاہ نے اپنی بیٹی آپ کے عقد میں دی. صحیح صحیح. اچھا اچھا, تغلق بادشاہ کی جو بیٹی تھی مخدوم شیخ حمید الدین حاکم کی منقوع ہو گئی, منقوع ہو گئی, وہ منقوع ہو گئی. ٹھیک ٹھیک. بہترین. اچھا, یہ جو عرس ہوتا ہے باقاعدہ ہر سال ہوتا ہے یہاں پہ؟ اچھا, ہر سوموار ہر سوموار یہاں لوگ آتے ہیں. ٹھیک ہے. کوئی اپنی لٹ کٹوا رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی منت وغیرہ منت مانگ کے چل جاتے ہیں. ٹھیک ٹھیک. اور بعض قومیں ایسی ہیں جن کا بیٹا پیدا ہوگا تو پہلی منت وہ یہاں آ کے دیں گے بغیر مانے ہوئے. صحیح صحیح. اچھا, اور کچھ چند ایک اقوام تھے جو بی بی صاحبہ کے جہیز کے طور پر بادشاہ جیسے دیتے تھے. ہاں جی ہاں جی. وہ بھی آپ کو ملے جب آپ آئے وہاں سے. یہاں جو سینکڑوں ایکڑ زمین ہے, ہماری ہے, ہمارے رشتہ داروں کی ہے ساری, وہ اسی بی بی کا ترکہ ہے. اچھا اچھا, انہیں بی بی کا یہاں پہ دیا ہوا لوگوں کو. جی ہاں. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. بعد میں زمین ایک محاورہ ہے کہ 100 سال کے بعد زمین اپنا مالک بدلے دی ہے. جی جی. یہ عام سننے میں ہے, بزرگوں کی کہا. بزرگوں کی کہاوت ہے. خیر, جو اقوام آئے آپ کے ساتھ وہ میں درگ ہیں, تھکنا ہے, ارائیں ہیں, موہانے ہیں. اچھا بس. اچھا. ہاں, یہ ادھر سے جب آپ کی شادی ہو کر آپ ادھر آئے ادھر آئے تو یہ ساری قومیں وہاں سے ساتھ آئیں ان کے. ٹھیک ٹھیک. پورے پورے قبیلے آئے تھے ان کے. جی. اچھا اچھا. پھر وہ یہاں آ کر آباد ہے. تو وہ بھی یہیں پر ہی رحیمیہ خان میں آئے تھے یا کوئی رحیمیہ خان آئے, کوئی پنڈی بھٹیاں آئے, کوئی شیخوپورہ آئے, کوئی پھر ادھر چلے جائیں سندھ میں. تو یہاں بھی آپ کی اولاد بھی ہے اور ماننے والے بھی ہیں. اچھا شیخ صاحب, میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہاں پہ باقاعدہ ہر سال جیسے باقی مزاروں پہ عرس ہوتے ہیں اب تو وہ سلسلہ عرس سے بھی بڑھ گیا ہے. اچھا اچھا, یعنی کہ ہر سوموار کو اتنے بندے آتے ہیں. ہاں, کوئی اگر فصل وغیرہ کی کٹائی ہو یا
काम दूसरा एग्रीकल्चर का काम हो, उसमें कुछ स्लो हो जाता है। अच्छा, तो ये जो मज़ार शरीफ का अहाता है ये महकमा औकाफ के अंडर या नहीं, आप लोगों के पास है? सही सही। तो अगर आप कोई महकमा औकाफ से कुछ कहना चाहें, कोई खिदमत चाहते हो किसी भी तरह की, अपना मैसेज देना चाहते हो हुकूमत को, कोई भी किसी भी तरह की खिदमत के लिए चाह रहे हैं? मेरी अकेले की क्या राय हो सकती है? नहीं, आप यहाँ के सजादा नशीन, आप बेहतर जानते हैं अर्जी है यहाँ की आवाम कि हम जैसे सिस्टम हमारा चल रहा है, जी जी, मैं ज़ाती तौर पर उसको तरजीह दूंगा। अच्छा, जो सिलसिला चल रहा है आप उसी को रखना चाहते हैं? उसी को रखना चाह रहा हूँ। चलिए, बेहतर। क्योंकि दरबार के इर्द गिर्द हमने तो वज़ू के जगह भी बनवाई हुई है, लेटरिन भी बनवाए हुए हैं, ठीक ठीक, बाथरूम भी बनवाए हुए हैं, मस्जिद है, सही सही। तो वो सिलसिला नहीं चल सका औकाफ वाला। फिर औकाफ वाले आए तो उनको इन्वेस्ट करना पड़ेगा कुछ ना कुछ। हाँ जी, जारी बात है। कुछ ना कुछ तो फैसिलिटी उन्हें देनी पड़ेगी। हाँ जी, लेकिन आप चाहते हैं कि ये आपके अंडर ही रहे? बस, महकमा या। औकाफ। चलिए, बेहतर हो। चलें, 3 दफ़ा मैं इसकी मुरम्मत करा चुका हूँ, अपने इस घर की? इस घर की। अच्छा अच्छा, ये 57 में बना था, ठीक है। तो 3 दफ़ा इसकी मैं मुरम्मत करा चुका हूँ। ये क्यों? भरा है, ये भरा डाला हुआ है किले पर। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, जहाँ किले के ऊपर बना हुआ है। हाँ, जहाँ भी पानी सर देता है वहाँ से बैठना शुरू हो जाता है। हाँ, बैठा। अब मैंने सोचा कि भाई मैं अब इसकी रिपेयर नहीं करूँगा, उतना काम करूँगा जो ये ख़तरनाक ना रहे। ठीक है ठीक है। हाँ, चलो, वो हमने देखा है आपने कि आप सजादा नशीन होने के बावजूद एक बहुत ही फ़क्र और सादा ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब मैं बीमार हो गया हूँ, मेरा लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी जी जी जी, ये काम नहीं करती। अच्छा, शुगर है, 36 साल से मैं शुगर के साथ फाइट कर रहा हूँ। अच्छा, 36 साल से कोई शुगर का इलाज नहीं है, सवाए कंट्रोल के। बस परहेज़ किया, फिर टेबलेट्स पे आया, फिर अब मैं इंसुलिन पे आया हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, अल्लाह पाक आपको जी दुआ सेहत करें, तंदुरुस्ती दुआ दे, करें। हमारी भी दुआ है। तो मैंने फिर ये सोचा, अपने बच्चों से भी कहा, मैं पहले मेरी वसीयत होती थी उनको कि मेरा जनाजा इस घर से उठना चाहिए। अच्छा अच्छा, अब तो हालत ये है कि मेरा चलना ही महाल है, मैं चल फिर भी नहीं सकता। 2 आदमी इधर से पकड़ते हैं, नीचे ले जाते हैं, जी जी, गाड़ी पे बिठाया, गाड़ी गई डॉक्टर के पास, डॉक्टर को दिखा, दिल करे तो वहाँ मेरे 2-3 बच्चों के घर हैं, उनके साथ रह जाऊँ तो रहीमिया खान में? रहीमिया खां, जी जी, तो नहीं तो फिर वापस यहाँ आ जाता। अच्छा अच्छा, इधर आपके साथ कोई भी नहीं रहता? मेरे बाल बच्चे रहीमिया खां गए हुए हैं। अच्छा अच्छा, वैसे रहते वो इधर ही हैं? हाँ, वो जाए नहीं, एजुकेशन की वजह से मेरे हाँ जी हाँ जी, दोनों तो बेटे। देखे हमने ये बस्ती, यहाँ पे कोई इतना कोई एजुकेशन का सिस्टम भी नहीं है, तो आपको बड़ा ट्रैवल करना पड़ता है वहाँ जी, पर। चलिए, बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी, आपकी खुशी हुई मेहरबानी। आपसे मिलकर, आपका आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। इसम शरीफ जी बाबर अली नाम है जी मेरा। बाबर अली। जी जी, आपका जी?